बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिक्र नामा में खुश आमदीद, जहां हम अकल के दरवाजे से दाखिल होकर रूह के राज तलाश करते हैं। आज हम फुसूसुल हिकम यानी इब्ने अरबी की शहरा आफाक किताब के चौथे फुस की तरफ बढ़ रहे हैं। हर फुस या बाब एक नबी की मखसूस हिकमत से जुड़ा है। आज का फुस हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम की हिकमत तक़दीस के बारे में है। सूरह मरियम में इरशाद है, वरफ़अनाहु मकानन अलिया, और हमने उसे एक बुलंद मकाम पर उठा लिया। मगर सवाल ये है, आखिर ये बुलंदी है क्या? क्या ये कोई जगह की बुलंदी है या ये रूह की कोई कैफियत है? जी, इब्ने अरबी उसी नुक्ते को खोलते हैं। वो फरमाते हैं कि बुलंदी दो तरह की है। एक है बुलंदी मकान यानी जगह की बुलंदी, और दूसरी है बुलंदी मर्तबा यानी दर्जे या मकाम की बुलंदी। अमल जो है वो इंसान को जगह में बुलंद करता है और इल्म वो मर्तबा बुलंद करता है, और यही दो रास्ते हैं जो इंसान को उस बुलंद मकाम तक पहुंचा सकते हैं जहां तक़दीस का राज खुलता है। तो आइए इस गहरे समंदर में उतरते हैं। तो कुरान पाक में जो हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के लिए मकानन अलिया का जिक्र आया है, एक बुलंद मकाम, आमतौर पर तो ज़हन आसमानों की तरफ यानी जगह की तरफ ही जाता है। जी बिल्कुल, पहला तासुर वही बनता है, और इब्ने अरबी इस ज़ाहिरी माना को रद्द नहीं करते। वो उसे बुलंदी मकान कहते हैं। वो एक तरह से उसे फलकुल अफलाक या सूरज के मदार से भी तशबीह देते हैं, यानी एक मरकजी ऊंचा मकाम जहां तक हजरत इदरीस को आप कह लें जिस्मानी तौर पर उठाया गया। और ये गोया उनके आमाल, उनकी रियाजत, उनकी ज़ाहिरी इबादत की इंतहा थी। लेकिन वो फौरन ही हमें दूसरी और शायद ज़्यादा अहम बुलंदी की तरफ लाते हैं, और वो है बुलंदी मर्तबा की, मकाम की बुलंदी, रुतबे की बुलंदी। और ये हासिल होती है इल्म से, मार्फत से। ये अंदर की रिफत है, शूर की बुलंदी है। जैसे कुरान में अहले ईमान के लिए, ख़ास तौर पर अहले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए फरमाया गया कि व अंतुमुल आलूना वल्लाहु माअकुम, यानी तुम ही सरबुलंद रहोगे और अल्लाह तुम्हारे साथ है। अब यहाँ जो सरबुलंद होना है ये मर्तबे की बुलंदी है। सही। और अल्लाह का साथ होना ये भी तो कुर्बत और मर्तबे ही की अलामत है। तो गोया अल्लाह ने इस उम्मत के लिए इल्म और अमल दोनों के जरिए से मकान और मर्तबा दोनों बुलंदियां जमा कर दी हैं। ये तो बहुत ही दिलचस्प बात है कि बुलंदी सिर्फ बाहर नहीं, अंदर भी है, जगह की भी, दर्जे की भी। अच्छा, अब अगर अल्लाह ताला के अपने नाम अल अली पर गौर करें, जिसका मतलब है सबसे बुलंद, तो उसकी बुलंदी का क्या मतलब है? जाहिर है वो तो किसी जगह में महदूद नहीं है, तो वो किस पर बुलंद है या किसके मुकाबले में बुलंद है? जी, बहुत अच्छा सवाल है। और यहीं से दरअसल हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम की हिकमत यानी हिकमत तक़दीस का दरवाज़ा खुलता है। तक़दीस का मतलब है पाकी, पाक होना। तो अल्लाह की जो बुलंदी है उसका अल अली होना वो किसी दूसरे के मुकाबले में नहीं है, क्योंकि हकीकी वजूद तो सिर्फ उसी का है। कोई दूसरा है ही नहीं जिसके मुकाबले में वो बुलंद हो। उसकी बुलंदी उसकी अपनी ज़ात से है, बाय हिज वेरी एसेंस। वो अपनी ज़ात में बुलंद है, एक ट्रांसेंडेंस। वो तमाम हुदूद से मावरा है। यानी ये कहना कि वो बुलंद है, उसका मतलब ये नहीं कि कोई चीज़ पस्त है। बिल्कुल, बल्कि कायनात की हर शय जिसे हम अपनी नज़र में पस्त समझें या बुलंद, वो हकीकत में उसी एक बुलंद ज़ात का ज़हूर है, उसी की तजल्ली है। कोई चीज़ खुद से बुलंद या पस्त नहीं होती, बल्कि उस एक अल अली के ताल्लुक से ही अपना मुकाम पाती है। ये बात कि हर शय उसी एक ज़ात का ज़हूर है, ये समझने में गहरी तो है, लेकिन कभी कभी जहन उलझ भी जाता है, ख़ास तौर पर जब हम दुनिया में इतने तज़ादात देखते हैं। रोशनी है, तारीकी है, ज़िंदगी, मौत, अव्वल आखिर। कुरान खुद फरमाता है, हुवल अव्वलु वल आखिरु वज़्ज़ाहिरु वल बातिन। वही अव्वल, वही आखिर, वही ज़ाहिर, वही बातिन। तो एक ही ज़ात में ये सारे आप कह लें मुखालिफ पहलू कैसे जमा हो सकते हैं? जी, तक़दीस का इस पाकी का गहरा राज है। अल्लाह की पाकीज़गी और उसकी बुलंदी इसी में है कि वो इन तमाम ज़ाहिरी तज़ादात को अपनी ज़ात में इस तरह रखता है कि वो उनसे मुतासिर नहीं होता, उनमें महदूद नहीं होता। एक बड़े आरिफ गुजरे हैं, अबू सईद अल-खर्राज। उनका एक मशहूर कौल है कि मैंने अल्लाह को दो ज़िद्दों को जमा करने से पहचाना। दो ज़िद्दों को जमा करने से?
جی، اور قرآن کی آیت جو آپ نے پڑھی سورۃ الحدید کی، یہ تو توحید کی آپ سمجھے بنیاد ہے۔ وہی اول ہے، وہی آخر، وہی ظاہر، وہی باطن، یعنی ہر چیز کا آغاز بھی وہی، انجام بھی وہی، کائنات کی شکل میں ظاہر بھی وہی اور اس ظاہر کے پیچھے چھپا ہوا باطن بھی وہی۔ وہ خود ہی دیکھنے والا ہے اور خود ہی وہ حقیقت ہے جو ہماری نظر سے اوجھل ہے، گویا وہ خود پر ظاہر ہے اور خود سے ہی پوشیدہ بھی۔ یہ تو عقل کو حیران کرنے والی بات ہے۔ یہ تضاد ہماری محدود عقل کو لگتا ہے، حقیقت میں یہ ایک ہی نور کے مختلف رنگ ہیں۔ ابن عربی اس کو سمجھانے کے لیے عدد ایک کی مثال دیتے ہیں۔ دیکھیں، جتنے بھی اعداد ہیں، 2، 3، 10، 1000، لاکھ، کروڑ، یہ سب کہاں سے آتے ہیں؟ ایک سے؟ اسی ایک سے۔ ایک کو ایک میں جمع کریں تو 2 بنتا ہے، اسی طرح آگے چلتے جائیں تو ایک ہی تمام اعداد کی اصل ہے، ان کا سرچشمہ ہے۔ ٹھیک۔ مگر کیا 10 کا عدد صرف 10 ایک کا مجموعہ ہے؟ نہیں نا، 10 اپنی جگہ خود ایک حقیقت ہے، ایک مرتبہ ہے، اس کی اپنی خصوصیات ہیں۔ ہاں، یہ بات تو ہے۔ بالکل اسی طرح کائنات کی تمام موجودات، تمام شکلیں، تمام نام اسی ایک ذات احد یعنی the one source سے ظاہر ہوئے ہیں۔ وہ ایک ہی حقیقت ہے جو لاتعداد آئینوں میں یعنی مخلوقات میں اپنا عکس دکھا رہی ہے۔ ہر عکس منفرد ہے، اپنی جگہ ایک حقیقت ہے، مگر اصل میں وہ ہے اسی ایک چہرے کا پرتو۔ تو یہی عرفان ادراکی ہے۔ جب عارف یعنی اللہ کی معرفت رکھنے والا اس مقام پر پہنچتا ہے تو اس کی نگاہ پاک ہو جاتی ہے۔ وہ چیزوں کے ظاہری فرق اور تضاد میں نہیں الجھتا، وہ کثرت میں وحدت کو اور وحدت کو کثرت میں جلوہ گر دیکھتا ہے۔ اس کے لیے یہ تضادات ختم ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ جان لیتا ہے کہ ہر رنگ، ہر صورت اسی ایک بے رنگ حقیقت کا ظہور ہے۔ وہ ہر شے میں اسی القدوس یعنی پاک ذات کا نور، اسی العلی بلند ذات کی شان دیکھتا ہے۔ یہی وہ اندرونی صفائی، وہ تقدیس ہے جو روح کو حقیقی بلندی عطا کرتی ہے۔ یہ وہ بلندی ہے جو آسمانوں کی گردش یا ستاروں کے علم سے بھی ماورا ہے۔ یہ شعور کی بلندی ہے۔ اور جو اس حقیقت کو نہیں سمجھ پاتا، وہ پھر کثرت کے جنگل میں آپ کہہ لیں بھٹکتا رہتا ہے۔ وہ چیزوں کی الگ الگ پہچان، ناموں، صورتوں میں الجھا رہتا ہے۔ ابن عربی اس کو حیرت یا پریشانی کہتے ہیں۔ علم، خاص طور پر یہ عرفانی علم، اسی حیرت کو دور کرتا ہے۔ یہ دل کو سکون دیتا ہے، نگاہ کو وضاحت بخشتا ہے۔ یہ بات واقعی بہت اہم ہے کہ یہ والی بلندی، یہ جو عرفانی بلندی ہے، یہ دنیاوی مرتبوں سے بالکل مختلف ہے۔ جی ہاں، اکثر لوگ تو بلندی کا مطلب بڑا عہدہ، طاقت، شہرت یہی سمجھتے ہیں۔ اور ابن عربی فرماتے ہیں کہ دنیاوی بلندی جیسے کسی بادشاہ کا تخت ہو یا کسی قاضی کا منصب، یہ عارضی ہے۔ یہ ایک حال ہے، ایک کیفیت ہے جو بدل سکتی ہے۔ جب وہ شخص اس عہدے سے ہٹتا ہے تو اس کی وہ ظاہری بلندی بھی ختم ہو جاتی ہے۔ وہ بلندی اس کی ذات کا حصہ نہیں تھی، وہ تو عہدے سے جڑی ہوئی تھی۔ وہ تو عارضی ہوئی۔ بالکل۔ لیکن علم اور معرفت سے جو بلندی مرتبہ حاصل ہوتی ہے وہ ذاتی اور حقیقی ہے۔ وہ انسان کی روح میں، اس کے شعور میں قائم ہوتی ہے، اسے کوئی چھین نہیں سکتا۔ یہ انسان کی اپنی کمائی ہوتی ہے، اس کی ذات کا جوہر بن جاتی ہے۔ تو پھر حقیقی بلندی تو یہی ہوئی؟ جی، اور اسی لیے فرمایا کہ جو عالم اپنے علم میں عاجزی اختیار کرتا ہے، یعنی یہ جانتا ہے کہ یہ علم، یہ سمجھ، یہ مرتبہ سب کچھ اسی ایک العالی کی عطا ہے، میرا اپنا کچھ نہیں، وہی حقیقی معنوں میں بلند ہے، کیونکہ وہ اپنی ذات کی نفی کر کے اصل سرچشمے سے جڑ جاتا ہے۔ تقدیس میں فخر اور تکبر کی کوئی گنجائش نہیں۔ تقدیس تو سراپا سکون ہے، اطمینان ہے، پاکیزگی ہے، یہ جھکنے میں بلند ہونا ہے۔ تو گویا حضرت ادریس علیہ السلام سے منسوب یہ حکمت تقدیس ہمیں یہی سکھا رہی ہے کہ اصل بلندی آسمانوں کی سیر کرنے میں یا ستاروں کا علم جاننے میں یا دنیا میں کوئی اونچا مقام پانے میں نہیں ہے۔ بالکل نہیں، بلکہ اصل بلندی تو دل کی صفائی میں ہے، روح کی پاکیزگی میں اور نگاہ کی وحدت میں۔ تقدیس ہی اصل عروج ہے، باطن کی پاکی ہی حقیقی معراج ہے۔ واہ!
جب دل اس معرفت سے پاک اور صاف ہو جاتا ہے، جب نگاہ ہر چیز میں اسی ایک کا جلوہ دیکھنے لگتی ہے، تو وہ دل خود گویا ایک مکان علی، ایک بلند مقام بن جاتا ہے۔ وہ انسان خود اللہ کے اسم مبارک العلی کا مظہر، اس کا آئینہ بن جاتا ہے۔ اس کی روح حقیقی بلندی پا لیتی ہے، وہ بلندی جو زمان و مکان کی قید سے آزاد ہے۔ یہ تو ایک ایسی بلندی ہوئی جو باہر سے نہیں آتی بلکہ اندر سے پھوٹتی ہے۔ یہ کچھ حاصل کرنے والی چیز نہیں بلکہ یہ ایک کیفیت ہے، ہو جانے کی کیفیت۔ بالکل، اپنی ذات کی جو محدودیتیں ہیں ان سے پاک ہو کر اس لامحدود ذات سے جڑ جانے کا نام ہے۔ اور یہ سفر علم سے شروع ہوتا ہے۔ تکمیل عشق اور معرفت میں ہوتی ہے، یہ جاننا کہ میں کچھ نہیں اور سب کچھ وہی ہے۔ یہی وہ نفی ہے جو اس بات کا دروازہ کھولتی ہے، یہی وہ پستی اختیار کرنا ہے جو اصل میں بلندی عطا کرتی ہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کی حکمت کا نچوڑ خلاصہ یہی ہے، صفائی میں بلندی ہے، پاکی ہی عروج ہے۔ اگر آپ بھی اس روحانی سفر کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو فکر نامہ کو سبسکرائب کیجئے، کیونکہ یہ سفر سمجھنے کا نہیں، بدل جانے کا ہے۔